किसकी होगी जीत, किसकी हार, ट्रॉफी का कौन हकदार। दुनिया क्रिकेट का सबसे बड़ा टाकरा आज होगा। दो रिवायती हरीफों का एक ही इवेंट में तीसरी बार आमना सामना होगा। कौमी टीम ने तैयारियां पकड़ ली, प्रैक्टिस में भी जान लगा ली। एशिया कप के फाइनल में कौमी टीम भारत को चित करने के लिए जोर लगाएगी। दुबई स्टेडियम में सनसनीखेज मुकाबला होगा। सबकी नजरें पाक भारत मैच पर लग गई। पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के कप्तान सलमान अली आगा ने भी एशिया कप ट्रॉफी जीतने की ठान ली। कहा, तमाम तर तवज्जो अपनी कारकर्दगी बेहतर करने पर मरकूज है। अपनी गलतियों को कम करने की कोशिश करेंगे। हम कंट्रोल नहीं कर सकते जो ग्राउंड से बाहर चीज़ें हो रही हैं। हमारी टीम का एक चीज़ ज़रूर है कि हम वही चीज़ कंट्रोल करने की कोशिश करते हैं जो हम कंट्रोल कर सकें। पाकिस्तान ऑब्वियसली दिल से तो यही दुआ है कि पाकिस्तान जीते, और उम्मीद भी है कि पाकिस्तान जीतेगा। हार का मतलब ये तो नहीं होता कि आप हार जाते हो। एज अ पाकिस्तानी हमारी तो उम्मीद है, हमारी एक्सपेक्टेशन है कि पाकिस्तान जीते। हम तो चाहते हैं कि पाकिस्तान जीते और इंशाल्लाह हमारी दुआएं भी उनके साथ हैं। 41 साल का तवील इंतजार खत्म हुआ। इस बार पाकिस्तान और भारत के दरमियान घमसान का रन पड़ेगा। पाकिस्तानी शायकीन क्रिकेट पुर उम्मीद के कौमी टीम ही जीतेगी। एशिया कप फाइनल से पहले भारत को धचका। भारतीय दो खिलाड़ी इन फिट। अभिषेक शर्मा और हार्दिक पांड्या क्रैप्स का शिकार। भारतीय बॉलिंग कोच के मुताबिक अभिषेक शर्मा पाकिस्तान के खिलाफ मैच के लिए दस्तयाब हैं। हार्दिक पांड्या की मैच में शिरकत का फैसला डॉक्टर्स की रिपोर्ट की रोशनी में करेंगे। एशिया कप की ट्रॉफी के साथ भारत कप्तानों का फोटोशूट होगा या नहीं। एशिया कप इंतजामिया के मुताबिक कप्तानों की ट्रॉफी के साथ फोटोशूट की कोई तकरीब शेड्यूल नहीं। फोटोशूट का हतमी फैसला आज मैच से कबल किया जाएगा। रिवायत के मुताबिक दोनों कप्तान ट्रॉफी के साथ पोज देते हैं। सूर्य कुमार यादव क्रिकेट के कप्तान या सियासत के स्पिनर। आईसीसी ने पॉलिटिकल आउट करार दे दिया। भारतीय सुरमा पर मैच फीस का 30% जुर्माना आयद। मैच रेफरी ने फैसला सुनाया। भारत की शिकायत पर हारिस रऊफ और साहबजादा फरहान आईसीसी में पेश। हारिस रऊफ के 6-0 के मतलब पर मैच रेफरी की खामोशी ने माहौल मजीद दिलचस्प बनाया। मोहसिन नकवी का हारिस रऊफ पर आयद जुर्माना ज़ाती तौर पर अदा करने का ऐलान। वज़ीर दिफा ने भारत को फिर 6-0 याद दिला दिया। कहते हैं हारिस रऊफ पर जुर्माना 23%, सूर्य कुमार यादव पर 30% जुर्माना आयद किया गया, जो टोटल 7 होता है, जो फिर 6-0 बनता है। सिक्योरिटी फोर्सेस का लकी मरवल में खुफिया इत्तलात पर ऑपरेशन। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन में 17 खवारिज हलाक, मुतादिद जख्मी। ऑपरेशन फितरतुल खवारिज के मुल्ला नज़ीर ग्रुप के मौजूदगी पर किया गया। फोर्सेस ने दहशतगर्दों के ठिकाने को मौसर तरीके से निशाना बनाया। हलाक खवारिज के कब्जे से असलहा और गोला बारूद भी बरामद। भारतीय स्पॉन्सर्स खवारिज दहशतगर्दों के खिलाफ कामयाबी ऑपरेशन की फुटेज मंजर आम पर आ गई। वज़ीर आज़म का सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन कहा। फोर्सेस की बरवक्त कार्रवाई से खवारिज के मज़मूम अज़ाइम खाक में मिल गए। वफाकी वज़ीर दाखिला ने फोर्सेस की पेशेवराना सलाहियतों का सराहा। खैबर पख्तूनख्वा की सूबाई हुकूमत ने दहशतगर्दी खत्म करने के लिए क्या इकदाम किए। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत की जिम्मेदारी है कि सिक्योरिटी फोर्सेस के पीछे खड़ी हैं। गोली चलाने वालों से गोली के जरिए ही बात होगी। वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने वाज़ेह कर दिया। कहा, पाकिस्तान का बहुत बड़ा मसला दहशतगर्दी है। चाहते हैं सरमायाकारी के लिए महफूज पाकिस्तान हो। पाकिस्तान काम कर रहा है, बाकी तनकीद कर रहे हैं। दफ्तर में बैठ कर तस्वीरें बनाना आसान है, चुप करके काम नहीं आराम होता है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज मुखालफिन पर बरस पड़ी। कहा, तनकीद करने वाले अपने सूबे में काम कर लेते तो मुतासरीन सैलाब का भला होता। मुल्क की तारीख में ऐसा हौलनाक सैलाब पहले कभी नहीं आया। सतलंज, रावी और चुनाब में तबाह कुन सैलाब से बड़ी तबाही हुई। पंजाब ने मुल्क की तारीख का बड़ा रेस्क्यू एंड रिलीफ ऑपरेशन किया। 25 लाख मुतासरीन को महफूज मुकाम पर मुंतकिल किया। इंसानियत की खिदमत के लिए हम सब मिलकर कोशिश करेंगे। किसान की सारे साल की मेहनत सैलाब बहा ले गया। अवाम की खिदमत असल इबादत है, ताने देना नहीं। पीपल्स पार्टी के मरकजी सेक्रेटरी इत्तला नदीम अफजल चंद की पंजाब हुकूमत पर तनकीद। कहा, मुतासिरीन सैलाब को वजीर या किसी सेक्रेटरी के दौरे की जरूरत नहीं। कमजोर आदमी हूँ, पीका एक्ट के दर्द से नहीं बोलता। नदीम अफजल चंद, आप अच्छे खासे इंसान थे, कुछ दिनों से पता नहीं आप किस जहनी तनाव में हैं।
یا جان بوجھ کر پنجاب کے بارے میں جھوٹا پروپیگنڈا کر رہے ہیں؟ وزیر اطلاع پنجاب عظمہ بخاری کا ندیم افضل چند کو جواب، کہا قرضے سے متعلق بے بنیاد خبر پر حقائق 26 اگست کو میڈیا کے سامنے شیئر کر چکی ہوں، اب اس جھوٹے پروپیگنڈے کو دوبارہ پھیلانا پیکا ایکٹ کے زمرے میں آتا ہے۔ شہر میں بدترین انفراسٹرکچر اور ڈمپر مافیا کا راج، ڈمپروں کے نیچے آنے والوں کے لیے کوئی آواز نہیں اٹھاتا، بارش میں شہر ڈوب گیا، میئر کراچی صرف ان سڑکوں پر کھڑے دکھائی دیے جہاں پانی کھڑا نہیں ہوتا۔ ایم کیو ایم رہنما حیدر عباس رضوی سندھ حکومت پر خوب گرجے برسے، کہا کوئی ایک سڑک شہر میں ایسی نہیں جو گاڑی چلانے کے قابل ہو، سڑکوں کا جو حال ہے اس میں جل مغسی ڈیزرٹ ریلی اب کراچی میں کروائی جا سکتی ہے۔ تنقید برائے تنقید سے مسئلہ حل نہیں ہوں گے، ہمیں منفی چیزوں سے نکلنا ہوگا، میئر کراچی مرتضی وہاب کا مخالفین کو جواب، کہا جب تک کراچی والے ایک پیج پر نہیں آئیں گے کھینچا تانی چلتی رہے گی، جو پیسہ ہمارے پاس ہے عوام کے اوپر استعمال کریں گے، لوگوں کی تکلیف اور پریشانی کو حل کرنے کی ضرورت ہے۔ ٹوٹی سڑکیں، ابلتے گٹر، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر، روشنیوں کا شہر کراچی اپنی شناخت کھونے لگا، کراچی کے پوش علاقے بھی سندھ حکومت کی نااہلی کی نظر، مری ہالٹ سے سپر ہائی وے جانے والی سڑک بھنڈرات میں تبدیل، 3 ہٹی سے گرو مندر جانے والا جہانگیر روڈ کی کئی سال سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، لالو کھیت سے حسن اسکوائر جانے والی سڑک کی صورتحال بھی خراب، خندق نما گڑھے اور گندے پانی سڑک سے گزرنے والوں کے لیے کسی امتحان سے کم نہیں۔ کراچی کے علاقے ڈیفنس فیز 2 میں خوفناک آتش زدگی، گاڑیوں کی ورک شاپ میں لگنے والی آگ نے عمارت کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، زخمی 2 خواتین دم توڑ گئیں، 10 افراد کو اسپتال منتقل کیا گیا، عمارت کی پہلی منزل پر فیملی موجود تھی، ترجمان ریسکیو کے مطابق آگ ممکنہ طور پر شارٹ سرکٹ کے باعث لگی، فائر بریگیڈ کی گاڑیوں نے آگ پر قابو پا لیا، کولنگ کا عمل جاری، وزیر اعلیٰ سندھ کا واقعے پر افسوس کا اظہار، فوری انکوائری کا حکم دے دیا۔ پنجاب اور سندھ میں سیلاب سے تباہی کے مناظر، حیدرآباد کے علاقے سرش نگر میں گھروں میں پانی داخل، کنڈیاروں کے مقام پر دریائے سندھ میں ایک ہی خاندان کی 3 لڑکیاں ڈوب کر جاں بحق، گوٹکی کے کچے کے علاقے سیلاب کے باعث مکمل طور پر زیر آب، ٹھٹا میں درمیانے درجے کے سیلاب نے کھیتوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا، کنڈ کوٹ میں پانی سطح کم ہو گئی، ہیڈ کنڈ سنگھ کے مقام پر پانی کی سطح میں کمی کے باوجود دریائے کٹاؤ کا خطرہ برقرار، بورے والا، منڈی، پٹھیا اور دیگر علاقے شدید متاثر، سینکڑوں گھر بہہ گئے، لوگ کھلے آسمان تلے بے یار و مددگار زندگی گزارنے پر مجبور۔ یمن میں بحری جہاز پر یرغمال پاکستانی بازیاب، وزیر داخلہ محسن نقوی نے کہا یمن کی بندرگاہ پر 17 ستمبر کو LPG ٹینکر پر اسرائیلی ڈرون نے حملہ کیا، جہاز پر 24 پاکستانیوں سمیت عملے کے 27 افراد سوار تھے، حوثیوں نے جہاز کو روک کر عملے کو یرغمال بنایا تھا، دفتر خارجہ کے مطابق پاکستانی شہریوں سمیت LPG ٹینکر کا پورا عملہ خیریت سے ہے۔ ایران کے خلاف پابندیاں 6 ماہ مؤخر کرنے کی قرارداد ناکام، ایران سے ہٹائی گئی تمام پابندیاں بحال ہو گئیں، ایران کا سخت رد عمل، برطانیہ، فرانس اور جرمنی سے اپنے سفیروں کو مشاورت کے لیے واپسی بلا لیا، ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے کہا افزودہ یورینیم کا ذخیرہ حوالے کرنے کا امریکی مطالبہ ناقابل قبول ہے، امریکی دباؤ کے سامنے جھکنے کے بجائے پابندیوں کا سامنا کریں گے۔ صہیونیوں کی نیندیں حرام کرنے والے حزب اللہ کے سربراہ شہید سید حسن نصر اللہ اور شہید صفی الدین کی پہلی برسی تعزیتی اجتماع، لبنان کے دارالحکومت بیروت میں لاکھوں سوگوار امڈ آئے، علی لا رجانی کی زیر قیادت ایرانی وفد کی شرکت، ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی نے اجتماع سے ٹیلی فونک خطاب کیا، شہید سید حسن نصر اللہ کو شاندار خراج عقیدت، کہا کہ حزب اللہ کے لوگ فتح حاصل کرنے تک مزاحمت کی راہ پر گامزن رہیں گے، حزب اللہ کے سربراہ شیخ نعیم قاسم نے کہا کہ قائد و مقامت کی شہادت سے دشمن سمجھتا تھا کہ حزب اللہ گھٹنے ٹیک دے گی، لیکن ہم کھڑے ہیں اور صہیونی دشمن کے خلاف آخری سانس تک مزاحمت کریں گے۔ صہیونی فوج کا غزہ میں فلسطینیوں کا قتل عام، خواتین اور بچوں سمیت 72 فلسطینی شہید، درجنوں زخمی، فضائی اور زمینی حملوں میں کئی عمارتیں اور مکانات ملیہ میٹ کر دیے، درجنوں افراد ملبے تلے دب گئے،
امداد کی بندش سے قحط کی صورتحال سنگین، بھوک کی شدت سے مزید 3 فلسطینی دم توڑ گئے۔ اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے انسانی حقوق نے غزہ کی صورتحال کو انتہائی خوفناک قرار دے دیا۔ کہا غزہ اور مغربی کنارے میں جنگی جرم اور انسانی کے خلاف جرم تسلسل سے کیے جا رہے ہیں، کوئی روکنے والا نہیں۔ بھارتی ریاست تمل ناڈو کے شہر کور میں اداکار اور سیاست دان وجے کی انتخابی ریلی میں بھگدڑ، 36 افراد ہلاک اور 58 زخمی ہو گئے۔ مرنے والوں میں 8 بچے اور 16 خواتین شامل۔ افراتفری مچنے کے وقت اداکار وجے جلسے سے خطاب کر رہے تھے۔ وزیر اعلیٰ نے واقعے کی مکمل تحقیقات کے لیے ایک کمیشن تشکیل دینے کا اعلان کر دیا۔ پاکستان کے لیے ایک اور خوشخبری، نور زمان نیشنل اوپن اسکواش کپ کے فائنل میں پہنچ گئے۔ قومی کھلاڑی نے سیمی فائنل میں کولمبیا کے صرف 28 منٹ میں شکست دی۔ نیشنل کپ اسکواش کا فائنل نور زمان اور مصطفیٰ السریتی کے درمیان کھیلا جائے گا۔ اور چین میں بین الاقوامی آتش بازی مقابلے میں پاکستان کی شاندار کارکردگی، اپنی تخلیقی پیشکش کے ذریعے پاک چین دوستی کو اجاگر کیا۔ GF70 ٹینڈر کے جلوے اور قومی موسیقی سے حاضرین حیران، شائقین داد دیے بغیر نہ رہ سکے۔ پاکستان نے دوسری پوزیشن حاصل کر کے ملک کا نام روشن کیا۔